अस्सलामुअलैकुम, मुझे सजाद कासमी कहते हैं और आप मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, आज इलेक्शन कमीशन में एक अहम केस की समाअत हुई। एक अहम केस इस तनाज़ुर में कि इस केस में सिर्फ और सिर्फ तौहीन का आंसर है और उसके बाद कोशिश की जा रही है कि इस तौहीन के आंसर को जो है एक्सटेंड किया जाए। अब हम देख रहे हैं कि काफ़ी अरसे से, काफ़ी माह से इस हवाले से जो है वो हमने समाअतें भी कवर की। तौहीन इलेक्शन कमीशन व कमिश्नर का केस है, जो कि कंटेम्प्ट केस जिसे कहते हैं। इस केस से मुतालिक आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने इस केस की समाअत की है, जिसमें इमरान खान और फवाद चौधरी के हवाले से केस की जो है वो समाअत की गई है। हमने देखा कि इससे पहले मैं भी ये कहता था कि इमरान खान को माफ़ी मांग लेनी चाहिए और जान छुड़ा लेनी चाहिए, लेकिन आज मेरा कुछ यकीन इस पे बात पर कुछ हटा है और कुछ यूँ हटा है कि अब मुझे लग रहा है कि फवाद चौधरी ने माफ़ी मांग कर क्या कर लिया था। उसके खिलाफ अभी तक केस चल रहा है और ज़ेर ताब पार्टी जो है वो मज़ीद ज़ेर ताब ही रहेगी, क्योंकि जो सेटिंग है जहाँ से होनी है वहाँ से जब तक नहीं होगी उस वक्त तक ये मामला चलेंगे। फवाद चौधरी को पहले कहा गया कि आप माफ़ी मांगे, उन्होंने माफ़ी मांगी, वर्बली मांगी, फिर उनको कहा गया तहरीरी तौर पर माफ़ी मांगे, उन्होंने माफ़ी मांगी। इसके बावजूद अब तक उनको केस लेके चला जा रहा है। आज उनकी केस की समाअत भी थी, मैं आपको वो भी बताता हूँ। लेकिन इमरान खान से मतलब मैंने पहले ये सोच रखा था कि उनको माफ़ी मांग लेनी चाहिए थी और जान छुड़ा लेनी चाहिए थी, लेकिन कुछ ऐसा ना करके उन्होंने अच्छा किया, क्योंकि अब मामला तो चल रहे हैं और कल उन पर फर्द जुर्म इस मामले पर लगनी है। अब हैरान कुन बात आपको मैं इसमें यहाँ पर मजीद एक ऐड ऑन करता जाऊँ कि फर्द जुर्म अगर लगती है तो उसके बाद इसकी सज़ा क्या हो सकती है। इसमें आप अब तक मैंने इलेक्शन एक्ट में और ना ही इलेक्शन कमीशन के किसी अखबार से इस हवाले से कोई सज़ा सुनी है कि कोई सज़ा इसके हवाले से हो सकती है। मैली उनकी पहले हो चुकी है, अब उन पर मजीद क्या जो है इंडिक्टमेंट हो सकती हैं, ये एक अलग आंसर है। बहरहाल आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने जब इसकी समाअत की तो सबसे पहले फवाद चौधरी का मामला जो है वो ज़ेर बहस आया और फैसल चौधरी जो उनके भाई भी हैं वो इस केस में उनके वकील थे और वो पेश हुए। उनको कहा गया कि उनके जब दलाल स्टार्ट हुए तो उन्होंने ये कहा कि मुझे तो इस केस के हवाले से नोटिस मिला ही नहीं है, तो जब नोटिस मिलेगा तो मैं दोबारा आ जाऊँगा। तो जिस पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तरफ से ये कहा गया कि हम ऐसा करते हैं कि कल आपको नोटिस भी मिल जाता है और आपको कल जो है फर्द जुर्म के हवाले से अदालत जेल में इस हवाले से भी कार्रवाई कर लेते हैं। जिस पर फैसल चौधरी की तरफ से ये कहा गया कि हमारे केस की जो समाअत है वो 4 रुकनी बेंच कर रहा है, तो 5 रुकनी आप कैसे करेगा, क्योंकि कल तो इमरान खान के हवाले से 5 रुकनी बेंच आ रहा है। जिस पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा हम बेंच तश्कील दे लेंगे। तो इसके बाद फवाद चौधरी के बाद जो मामला ज़ेर बहस आया वो इंट्रा पार्टी इंतखाबात से मुतल्लिक था। इंट्रा पार्टी इंतखाबात से मुतल्लिक जो मामला ज़ेर बहस आया उसमें इलेक्शन कमिश्नर ने तमाम के तमाम दरख्वास्त गुजारों को सुनना था, लेकिन दरख्वास्त गुजारों ने ये मौक़िफ़ अपनाया कि उनको वो जो फरिश्ते हैं या वो दस्तावेज़ात हैं जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इंट्रा पार्टी इंतखाबात के बाद इलेक्शन कमीशन को सबमिट कराई थी वो उनसे शेयर नहीं हुई, इसलिए वो आज दलाइल नहीं देंगे। उन्होंने आज दलाइल नहीं दिए और उसके बाद बैरिस्टर अली ज़फ़र जो कि वकील हैं इमरान खान के, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो अली ज़फ़र उन्होंने अपने दलाइल का आगाज़ किया और उनकी तरफ से ये कहा गया कि अब हमने, क्योंकि इलेक्शन एक्ट के मुताबिक और हमें जो हिदायत दी गई थी कि 20 रोज़ में इंतखाबात कराने हैं और उसके बाद आइंदा 7 रोज़ में जो हमने इसके हवाले से दस्तावेज़ात हैं वो सबमिट करानी है, तो हमने तो इस अमल को किए हुए 10 रोज़ अब बीत चुके हैं। हमने दस्तावेज़ात भी जमा करवा दिए और इंतखाबात भी करा लिए हैं। अब तक हमें 7 रोज़ में इंतखाबात जो जमा करवाने के बाद इंट्रा पार्टी इंतखाबात के मुतालिक दस्तावेज़ात जमा कराने के बाद 7 रोज़ में इलेक्शन कमीशन का काम है कि एक सर्टिफिकेट जारी करें और उसके बाद इंतखाबी निशान जो है वो अलॉट कर दिया जाए, लेकिन अभी तक ना हमें इंतखाबी निशान अलॉट किया जा रहा है और ना ही हमारी दस्तावेज़ात के मुतालिक कुछ जो है वो बताया जा रहा है कि क्या कुछ चीज़ कम है या नहीं है। बहरहाल इलेक्शन कमीशन की तरफ से ये कहा गया कि आपके हवाले से मुख्तलिफ दरख्वास्तें इस वक्त ज़ेर बहस हैं, ज़ेर समाअत हैं और उसके बाद ही हम इस पर फैसला करेंगे। जिस पर अली ज़फ़र की तरफ से ये कहा गया कि दीगर जो सियासी जमातें हैं वो भी इंट्रा पार्टी इंतखाबात कराती रही हैं, तो उनके मामले में ऐसा कुछ नहीं होता, हमारे मामले में ऐसा क्यों हो रहा है। जिस पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने ये कहा कि 5 साल से आप इंट्रा पार्टी इंतखाबात नहीं करा रहे और आप इस मामले को आप असास समझ रहे हैं, असासियत इसमें आप अपना इसमें डाल रहे हैं। जिस पर ये कहा गया अली ज़फ़र की तरफ से कि हम इंट्रा पार्टी इंतखाबात करा चुके हैं और हम सबमिट करवा चुके हैं डॉक्यूमेंट्स और हमारे तमाम के तमाम प्रूफ इसमें शामिल है और उसमें सब के सब आपने चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो उनके हैं उनको भी आपने नोटिस जारी किया, वो सब के सब यहाँ पर मौजूद भी हैं, हम सब यहाँ पर मौजूद हैं और हम बता रहे हैं कि हमने इंतखाबात कराए, साफ और शफाफ हुए हैं, जो कि आइन कहता है कि आप जब इंतखाबात कराते हैं उसके बाद आप सब के सब वहाँ पर पेश होकर बताते हैं कि उन्होंने इंट्रा पार्टी इंतखाबात कराए और सब वो मराहल बताते हैं। जिस पर जो DG ला हैं मोहम्मद अरशद इलेक्शन कमीशन के, वो पेश हुए, उनकी तरफ से ये कहा गया कि इंट्रा पार्टी इंतखाबात
سے متعلق دستاویزات جو ہیں الیکشن کمیشن وہ سبمٹ ہو چکی ہیں. اب اس کے بعد انہوں نے ایک الیکشن ایکٹ کی شپ کا حوالہ دیا, اس میں یہ کہا, سیکشن کا حوالہ دیا, اس میں یہ کہا کہ اب وہ سیکشن یہ کہتا ہے کہ 7 روز میں اگر ہم مطمئن ہوں گے تو ہمیں ووٹ جاری کریں گے, یعنی کہ سرٹیفکیٹ جاری کریں گے اور آپ کو انٹرا پارٹی انتخابی نشان جو ہے وہ الاٹ کر دیں گے. اگر ہم مطمئن نہیں ہوں گے تو ہم الاٹ نہیں کریں گے. ان کی طرف سے یہ کہا گیا, جس پر علی ظفر کی طرف سے یہ کہا گیا کہ آپ تو پارٹی بن رہے ہیں, آپ تو اس وقت الیکشن کمیشن کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں, تو آپ تو پارٹی کا ایک کردار ادا کر رہے ہیں. جس پر فوری طور پر چیف الیکشن کمشنر جو ہے حرکت میں آئے اور ان کی طرف سے یہ کہا گیا نہیں یہ ہماری معاونت کر رہے ہیں, یہ کسی پارٹی کا رول ادا نہیں کر رہے. اور اس کے بعد فوری طور پر جب دیکھا کہ ان کا, میں نے یہ آبزرو کیا کہ الیکشن کمیشن اس معاملے میں تھوڑا سا ڈھیلا پڑتا دکھا, تو چیف الیکشن کمشنر نے فوری طور پر یہ کہہ دیا کہ ہم اس کو سماعت ملتوی کرتے ہیں اور اس کو سن لیتے ہیں, پرسوں سن لیتے ہیں. جس پر علی ظفر کی طرف سے کہا گیا کہ پرسوں تمہارے سپریم کورٹ میں بھی کیسز ہیں, تو ان کی طرف سے چیف الیکشن کمیشن کی طرف سے کہا گیا کہ ہم نے کل فرد جرم لگانے جانا ہے اڈیالہ جیل میں, تو ہم پرسوں ہی سنیں گے, آپ کوآرڈینیٹ کر لیں گے, اس کے بعد جو ٹائم ہے وہ طے پا جائے گا. بہرحال اب اس کی سماعت پرسوں تک ملتوی ہو چکی ہے. لیکن جیسے میں پہلے بتا رہا تھا کہ عمران خان نے معافی نہ مانگ کر کسی حد تک ٹھیک ہی کیا تھا, کہ اگر معافی مانگتے پھر ان کو تحریر دینا پڑتی, اس باوجود مانی نہ جاتی اور پھر ان پر فرد جرم لگتی, تو بہتر یہی تھا جو انہوں نے کر لیا. اب آتے ہیں کل جو توہین الیکشن کمیشن و کمشنر کیس کے حوالے سے کل فرد جرم لگ رہی ہیں. اس حوالے سے ہم نے پہلے دیکھا کہ ہائی کورٹ کے کچھ رپورٹرز وہاں پر ان کو لے کے جایا گیا اور انہوں نے باہر آ کے رپورٹ کیا. اس کے بعد ان کو جو مسائل آئے وہ آپ کے سامنے ہیں. لیکن الیکشن کمیشن نے جب یہ ڈیسائیڈ کیا تھا لاسٹ ہیئرنگ پر, اس متعلق جو اب ہوئی تھی کہ ہم جب فرد جرم لگانے اڈیالہ جیل جائیں گے, تو مختلف رپورٹرز نے, بالخصوص میں نے بھی, ہم نے کہا کہ ہمیں طریقہ کار بتایا جائے, کیا حکمت عملی ہوگی, کیسے وہاں پر جانا ہوگا, کیسے کور کرنا ہوگا, تاکہ ہم بھی دیکھیں کہ وہاں پر فرد جرم کے حوالے سے کیا کارروائی ہوتی ہے, تاکہ ہم اس کو رپورٹ کر سکیں جیسے یہاں پر ہوتا ہے. تو ہمیں الیکشن کمیشن کے حکام نے یہ بتایا کہ ان کی طرف سے کچھ نہیں ہے, آپ ان جو کرنا ہے اپنی آن پہ کرنا ہے. اب اس حوالے سے کل سماعت ہونے جا رہی ہے, لیکن اس وقت تک اب کچھ شام ہونے والی ہے, لیکن اس وقت تک ہمیں نہیں بتایا گیا کہ آپ کیسے جائیں گے اور ہم آپ کو لے کے جائیں گے یا نہیں لے کے جائیں گے. بہرحال وہ جو سماعت ہوتی ہے وہ آپ کو کل بتائیں گے. اس کے علاوہ جب بیرسٹر علی ظفر باہر آئے, ان کی طرف سے کچھ ان کو سوالات ان سے پوچھے گئے, تو انہوں نے کھل کر ان کا جواب بھی دیا. اس میں سے کچھ سوال یوں بھی تھے, ان سے یہ کہا گیا کہ کچھ چیمہ گوئیاں چل رہی ہیں کہ اکتوبر میں انتخابات جانے کا امکان ہے, اگلے سال اکتوبر تک چلے جائیں گے. تو ان کی طرف سے اس بات کو تھوڑا سا زیادہ وہ مانیٹر نہیں کیا گیا, زیادہ اس پر کاؤنٹر نہیں کیا گیا, اور یہ کہا گیا نہیں ہمیں یقین ہے کہ 8 فروری کو ہی انتخابات ہوں گے. اور ان کی طرف سے یہ بھی کہا گیا کہ ہم باقی جو جتنی سیاسی جماعتیں ہیں لیول پلینگ فیلڈ ان کو مل چکا ہے, اور وہ اپنے کینڈیڈیٹس کا انٹرویوز کر رہے ہیں, ان کو انتخابی نشان لاٹ ہے, وہ سب اپنے پروسیس کو لے کر اسموتھلی چل رہے ہیں. تو ہمیں ابھی تک نہ میں پارٹی کے حوالے سے کچھ پروگرامز کرنے دیے جا رہے ہیں, کنونشن کرنے دیے جا رہے ہیں, نہ جلسے کرنے دیے جا رہے ہیں, اور ساتھ ساتھ ہمیں اب تک پھنسا کے رکھا گیا ہے کہ ہمیں انٹرا پارٹی انتخابات کا سرٹیفکیٹ ایشو نہیں کیا جا رہا, ہمیں انتخابی نشان الاٹ نہیں ہو رہا. ہم ابھی تذبذب کا شکار ہیں. اگر خدا نہ خواستہ ہمیں انتخابی نشان جو بلے کا نشان ہے جس کو وہ چاہتے ہیں, اگر وہ نہیں ملتا, تو اس کے بعد ان کے جو امیدواران ہیں وہ کس انتخابی نشان پر جو الیکشن لڑیں گے اور کیسے ترتر بہتر ہوں گے, کیسے ان کو ایک جگہ اکٹھا کیا جائے گا, ایک معاملہ الگ سے ہے. بہرحال یہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے موقف رکھا جا رہا ہے کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو انتخابی نشان الاٹ کیا جائے جیسے باقی سیاسی جماعتوں کو مطلب فوری الاٹ کر دیا جاتا ہے. ہمیں کیوں اس معاملے میں رجھا کے رکھا گیا ہے, ہمیں باقی سیاسی جماعتوں کے ساتھ ساتھ رکھا جائے, لیول پلینگ فیلڈ دی جائے, تو ہمیں جو جمہوریت کا حق ہے, جو شفافیت ہے, اس کو نظر رکھتے ہوئے ہمیں جو ہے وہ الاٹ کیا جائے. یہ آج کی تمام ہیئرنگ تھی, اور مجھے اب تک یہ لگ رہا ہے کہ فرد جرم کی کارروائی جو ہے وہ مزید آگے تک چلے گی, اور ہو سکتا ہے, مجھے یہ محسوس ہوتا ہے کہ مجھے آپ انالائز کرتے ہو, میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ مجھے لگ رہا ہے کہ بلے کا نشان جو ہے کافی شدید خطرے میں ہے, اور عین ممکن ہے کہ 1-2 روز میں بلے کا نشان بھی جو ہے ہاتھ سے جائے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ 14 دسمبر تک اگر انتخابی شیڈول جو ہے وہ اناؤنس نہیں ہوتا, تو اس کے بعد 8 فروری کو جو ہونے والے انتخابات ہیں وہ بھی خطرے میں پڑ سکتے ہیں. خطرے میں اس لیے کیونکہ 54 روز کا مارجن ہوتا ہے آئینی طور پر آپ کو کمپین کے لیے اور پوری انتخابی شیڈول کو امپلیمنٹیشن کروانے کے لیے ہوتا ہے. یعنی کہ اگر 14 دسمبر کو وہ انتخابی شیڈول آتا ہے, اس کے بعد 54 روز کا مارجن ہوتا ہے, اور اس کے بعد وہ 8 فروری کو ہی کمپلیٹ ہو رہے ہیں. اگر 1 روز آگے پیچھے ہوتا ہے تو پھر معاملات کافی گمبھیر ہو سکتے ہیں, پھر پول ڈیٹ بھی جو ہے آگے پیچھے ہو سکتی ہے. اور وہ پہلے ہم سن چکے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کو لکھ کے دیا ہوا ہے کہ ہم 8 فروری کو کرائیں گے. اب دیکھتے ہیں ان کس کروٹ بدلتا ہے. اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ انتخابی شیڈول جاری ہوئے ہیں, لیکن اس کو سسٹین نہیں کر سکے, ان کو دوبارہ واپس لینا پڑا اور انتخابات نہیں ہوئے. اب دیکھتے ہیں کہ یہ ان کس کروٹ بدلتا ہے. آج کی یہ تمام کی تمام ہیئرنگ ہوئی ہے, مزید اس میں جو پیش رفت ہوتی ہے, کیا چیزیں سامنے آتی ہیں, وہ آپ تک پہنچائیں گے.
اور آپ کے پاس کچھ اس حوالے سے کچھ چیزیں ہیں تو آپ کمنٹس کر سکتے ہیں، بتا سکتے ہیں کچھ چیز مسنگ ہوگی ہے تو وہ بھی میں اس کو نیکسٹ ویلاگ میں ایڈ کر سکتا ہوں۔ امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا، اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب، اگر چینل کو سبسکرائب آپ نے نہیں کیا تو وہ کر لیجیے گا، اور لائک کریں اور لنک کو شیئر کریں کہ کچھ نئے جو دوست ہیں وہ بھی ایڈ آن ہو سکیں، کیونکہ نیا چینل ہے میرا بھی تو میں اس کو لے کے چل سکوں۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔